अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एजेंडा 5। मैं हूं खतीजा राठौड़। नाज़रीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की एमक्यूएम पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से 27वीं आईनी तरमीम के लिए मुशावरत जारी है। एमक्यूएम पाकिस्तान के मुतालबे पे बल्दियाती निज़ाम की शिक में 27वीं तरमीम की जा सकती है या नहीं। एमक्यूएम पाकिस्तान के सीनियर अरकान का कहना यह है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसका हतमी फैसला भी दे दिया है। अब देखना यह है कि वंस आर्टिकल 243 के हवाले से सियासी जमातों को लूप में लिया गया है या नहीं, और जजेस की ट्रांसफ़र पोस्टिंग भी तमाम सियासी जमातें इस मामले को कैसे देख रही हैं। 26वीं आईनी तरमीम में हमने देखा था कि आईनी बेंच का क़याम किया गया था और उसकी वजह यह है कि वफाकी आईनी अदालत किसी भी सियासी जमात के हल में नहीं आ रही थी। लेकिन अब 27वीं आईनी तरमीम में आईनी अदालत का क़याम भी किया जा रहा है। इस पर मज़ीद भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं एमक्यूएम पाकिस्तान के सीनियर रहनुमा डिप्टी कन्वीनर डॉक्टर फारूक सत्तार साहब। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया फारूक सत्तार साहब आपके वक्त का। डॉक्टर साहब, ये जानना चाहेंगे कि खुद मुख्तार बल्दियाती निज़ाम की शिक 27वीं आईनी तरमीम में शामिल करने की यकीन दहानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एमक्यूएम पाकिस्तान को करवा दी है। जी बिल्कुल, ये उन्होंने अपना एक वादा पूरा किया जो 26वीं आईनी तरमीम के मौके पर उन्होंने माजूरी का इजहार किया था कि वो 26वीं आईनी तरमीम में हमारे आईनी तरमीम पैकेज या आईनी तरमीम बिल को शामिल नहीं कर सकेंगे, जो कि मकामी खुद मुख्तारी के लिए है और शहरी, मकामी और बल्दियाती हुकूमत और इदारों को जो है वो मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ उन्हें बाइख्तियार, मौसर, बावसीला, खुद कफील और मुकम्मल तौर पर खुद मुख्तार बनाता है, जो हमारा बिल है। और ये बहुत से लोग इस बात को भी जहन से निकाल दें कि कराची स्पेसिफिक एजेंडा है। हरगिज़ नहीं, ये पाकिस्तान के 130 शहरों के लिए और 130 जो बल्दियाती इदारे हैं मुख्तलिफ जिलों और शहरों के, ये उनके लिए है कि जिनका कोई रोल नहीं पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में, चाहे वो माशी हो, माशरती हो, सियासी हो, नुमाइशी है। ये इलेक्शन हो जाते हैं, अगर होते हैं अव्वल तो इलेक्शन नहीं तो होते तो ये नुमाइशी तौर पर इदारे आते हैं। लेकिन हमने इनके जो उमूर होंगे, जो इनकी जिम्मेदारियां होंगी, जो इनके इख्तियारात होंगे, जो इनके वसाइल होंगे, उन्हें भी जो है वो बाकायदा आईन का हिस्सा बनाने के लिए तजवीज़ दे दी है। और उसके साथ साथ मरकज से जो वसाइल सूबों को मिलता है वो सूबे फिर जो है वो कन्नी मारते हैं और बल्दियात को, शहरों, जिलों को वो पैसे नहीं देते उनके हिस्से के। तो ये डायरेक्ट से हमने कहा कि ये पैसे मरकज से जिलों को, शहरों को। अच्छा, क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से खुद मुख्तार बल्दियाती निज़ाम के हवाले से भी मुस्लिम लीग नून की बात हुई है और वो इस बात से इत्तफाक करते हैं कि 27वीं आईनी तरमीम में ये शिक जो है उसकी अमेंडमेंट होनी चाहिए? बिल्कुल होगा कि आपका पूरा का पूरा ये आईनी तरमीमी बिल या आईनी तरमीमी पैकेज, तमाम इसकी शिकें ये 27वें आईनी जो तरमीम का बिल वो लोग पेश कर रहे हैं हुकूमत, उसमें ये उसके साथ मिला के पेश करेंगे और ये उसका हिस्सा होगा। अच्छा फारूक सत्तार साहब, हम ये भी जानना चाहेंगे कि ये एक बहुत ही आम क्वेश्चन है और तमाम सीनियर सियासतदान से पूछा भी जा रहा है, क्या आप लोगों से, आपकी जमात से ये ड्राफ्ट शेयर किया गया है 27वीं आईनी तरमीम का? देखिए, मैं ये क्या समझता हूँ कि अगर हम उनकी सारी गुफ्तगू से इस हद तक मुतमईन है कि उन्होंने हमें एतमाद में लिया, सबसे पहली बात हमसे मशावरत की, दूसरी बात, तीसरा ये भी है कि जब बाकायदा ये बिल मुतारिफ हो जाएगा दोनों ऐवानों में, पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों में, तो फिर इसमें जो मुताल्लिका कमेटियां भी इस पर गुफ्तगू करेंगी और एक खुसूसी कमेटी जैसे 26वीं आईनी तरमीम के मौके पर बनी थी कुल जमाती खुसूसी कमेटी, तो उसमें भी इसके ऊपर पूरी गुफ्तगू होगी, बातचीत होगी वहाँ पर ना। तो मेरे ख्याल में ये मीडिया में शायद एक सवाल ये इसलिए कि किसी के जबान से कोई बात निकल जाए तो सनसनी फैल जाए और एकदम ये मुश्त काफियां होने लगती हैं, लोग अपनी अपनी तरफ मुझे से तो कोई ना कोई बात वो एक करें। मुहावरा याद आ जाता है फारूक सत्तार साहब, मरहूम आमिर लियाकत साहब ये कहते थे कि तुक्का लगाओ मुसलमानों। तो फिर अब ऐसा लग रहा है कि हर कोई तुक्के ही लगा रहा है क्योंकि हतमी ड्राफ्ट जो है वो अब तक सामने नहीं आया। लेकिन आपके सारे तुक्कों का जवाब ये है कि वो हुकूमत जब ये बिल लाती है तो उसके बाद दो तिहाई होनी चाहिए पार्लियामेंट के, वो तो तुक्का नहीं है, ठीक है ना। दोनों हाउसेस की 2 तिहाई होनी चाहिए। अब ये यहाँ तुक्का नहीं है, यहाँ तो आपको नंबर दिखाने हैं। तो दूसरा जो हलीफ जमात है उनको मुतमईन करना है, उनको साथ लेके चलना है।
پھر مخالف جماعتیں یا جو جماعتیں ذرا خاموش ہیں اور درمیانی ان کو اور پھر یہ والا جو اب ہمارا بل اس میں شامل ہو گیا نا، اب تو پی ٹی آئی کے اوپر بھی ان کے بھی سیاسی ضمیر پر ایک بوجھ آ گیا۔ وہ تو ان کا یہ ایم کیو ایم کا جس طرح یہ بیبی ہے، یہ چیز ہمارے دل کے قریب ہے اور ہم اس کو 35 سالوں سے ہیمر کر رہے ہیں اس ایجنڈے کو، تو پی ٹی آئی کے بھی چند بنیادی نکات میں یہ بڑا اہم نقطہ، انہیں خود سپورٹ کرنی چاہیے، ورنہ وہ بھی ایکسپوز ہو جائیں گے اگر اس کی مخالفت کریں گے تو۔ وہ تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم بھی غلط ہے اور 27ویں آئینی ترمیم جو ہونے جا رہی ہے وہ بھی غلط ہے، بیرسٹر غور کا یہ کہنا ہے۔ اب دیکھیں نا، اگر میں آپ کو ایک سینیریو بتاتا ہوں جی، اگر فرض کر لیں یہی حالات ہوتے اور پی ٹی آئی کی حکومت ہوتی ہے نا، تو پھر وہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہوتی وہ یہ بات کر رہی ہوتی اور جو پی ٹی آئی حکومت میں ہوتی وہ یہ بل کو بڑی آسانی سے پاس کرا رہی ہوتی ہے۔ تو میرے خیال میں ایسا نہیں ہے کہ جو ایک ورکنگ ریلیشن شپ سول ملٹری ریلیشنز میں ہے نا، وہ اب کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ ایم پی آئی پی ٹی آئی کے بانی تو کھل کر کہتے تھے کہ ہمارے ہم اور اسٹیبلشمنٹ ایک پیج پر ہیں۔ بھائی یہ کہنے کی ضرورت کیا آپ کو؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ اس تعلق کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، جب اس تعلق کی اہمیت کو سمجھتے ہیں تو پھر اس کی نزاکتوں کو بھی سمجھتے ہیں، پھر وقت کی ضرورت اور حالات کے تقاضوں کو بھی سمجھتے ہیں۔ تو مطلب میرے خیال میں یہ ساری باتیں وہ ہیں جس پہ صرف میڈیا بیچارہ جو ہے وہ کچھ دنوں کے لیے ان چیزوں پر بات کرنے لگتا ہے اور اپنی دانش میں وہ سمجھتا ہے کہ اس نے ایک بہت بڑا کنٹریبیوشن کیا، لیکن پاکستان کے 75 سال سے جو حالات ہیں۔ اچھا فاروق صدر، ذرائع سے ایک ایسی خبر بھی آئی ہے، کیونکہ یہ ذرائع ہیں تو اس لیے ہم اسے آفیشلی کوٹ نہیں کر سکتے، لیکن آپ سے اس بات کو شیئر بھی کر لیتے ہیں کہ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد 28ویں آئینی ترمیم لانے کی بھی باتیں ہو رہی ہیں اور اس میں بلدیاتی نظام کو جو ہے وہ وفاق کے حوالے کر دیا جائے گا، ایسا بھی سننے میں آیا ہے۔ نہیں، میرے خیال میں یہ والی بات تو بہت زیادہ افواہ نظر آتی ہے، یہ کچھ ہے نہیں، لیکن اگر یہ بلدیاتی ہمارا اسی میں ابھی پاس ہو گیا تو پھر ضرورت تھوڑی ہوگی ہمیں کوئی 28ویں ترمیم، اور وہ وفاق کیوں لے گا؟ دیکھیں نا، وفاق کے وسائل میں کمی ہوئی ہے، یہ غلط ہوا تھا 18ویں ترمیم میں اور باریک کام ہوا تھا اور آخر میں ہوا تھا، یہ کنسنسس سے نہیں ہوا تھا، یہ جب یہ ترمیم پاس ہو رہی تھی تو آخر میں ڈال دیا گیا تھا۔ میں حیدرآباد سے بالکل قطعی بے خبر رہے اور ہم نے اس پہ احتجاج بھی کیا تھا۔ 28ویں آئینی ترمیم کے بارے میں بات کر رہے ہیں فاروق ستار صاحب؟ نہیں، 18ویں آئینی ترمیم میں نیشنل فائنانس کمیشن کے ہاتھ پیر باندھ دیے، ایک آئینی ادارہ ہے، ایک ریاستی ادارہ ہے، 4 وزراء خزانہ ہے، ایک وزیر خزانہ وفاق کا ہے، 4 صوبوں کے، تو اس میں ایکسپرٹس ہیں، وہ طے کریں گے نا کہ وقت اور حالات کی ضرورت کیا ہے، کہ مرکز کے پاس کتنے پیسے ہیں، صوبوں کے پاس کتنے۔ یہ انہوں نے کیسے طے کر دیا؟ صوبوں کے شیئر کو کم نہیں کیا جائے گا، مرکز سے اور لے کے صوبوں کو نوازتے رہے، دیتے رہے۔ یہ کیسے مطلب سیاسی جماعتیں اپنی رائے مسلط کر سکتی نیشنل فائنانس کمیشن پر؟ نیشنل فائنانس کمیشن کی آٹونومی، خود مختاری کو بحال ہونا چاہیے جو 18ویں ترمیم میں سلب کر دی گئی تھی۔ اچھا فاروق ستار صاحب، آپ نے ایک بیان میں یہ بھی کہا ہے کہ مسلم لیگ نون 27ویں آئینی ترمیم میں ہمارے ہم خیال نظر آتی ہے، تو بلدیاتی نظام کے حوالے سے تو ہم نے آپ سے سوالات کر لیے، پھر دوسرا ایک بڑا مسئلہ ہے 243 کے بارے میں، ججز کی ٹرانسفر پوسٹنگ کے حوالے سے، اور ساتھ ہی این ایس سی ایوارڈز کے حوالے سے، الیکشن کمیشن کے حوالے سے۔ تو ان 4 چیزوں میں کیا مسلم لیگ نون نے آپ سے کوئی ڈرافٹ شیئر کیا ہے یا اس حوالے سے آپ کی ان سے کوئی بات چیت ہوئی ہے؟ دیکھیں، بات چیت تو تمام موضوعات پر ہوئی جو کہ 27ویں ترمیم میں تجویز کیے جا رہے ہیں نا، اور اس میں اس کی کیا نوعیت ہے، کیا ضرورت ہے، اس کی کیا ریپرکشنز ہیں، یہ ساری باتیں ہم نے بڑی ذمہ داری کے ساتھ کی ہے نا، اور ابھی کچھ باتیں کرنا باقی ہے، تو میں کوئی چیز جو وہاں جو گفتگو ہوئی اس کا خلاصہ تو آپ کے سامنے نہیں۔ ہاں، اچھے ماحول میں ہوئی، خوشگوار ماحول تھا، اور سب سے خوش آئند بات یہ کہ ہمارا جو آئینی پیکیج ہے وہ اس بل میں آ رہا ہے، تو میرے خیال میں تو 25 کروڑ عوام کا مقدمہ ہم نے لڑا، ہم نے لیڈ لی، ہم 4تھے نمبر کی جماعت آج ہیں، ہم ہمیشہ 3رے نمبر کی جماعت رہے پاکستان میں، ہمارا ایک فیصلہ کن کردار رہا ہے، اور ہم ہی نے یہ علم اٹھایا ہوا تھا کہ بلدیاتی خود مختاری، شہری خود مختاری، مقامی خود مختاری، جبکہ صوبائی خود مختاری پر آ کے ٹرین رک گئی تھی، جبکہ اس کا سفر جاری تھا، منطقی سفر یہ آگے نہیں بڑھایا گیا، تو بڑی جماعتوں نے کھلواڑ کیا چھوٹی جماعتوں کے ساتھ کہ ان کو یوز کر کے 18ویں ترمیم اپنے لیے منظور کرا لی صوبائی خود مختاری کی، اور جو چھوٹی جماعتوں
کوئی پاکستان کے عوام سے وعدہ کیا گیا تھا کہ یہ آگے جائے گا. لیکن یہ این ایف سی کے معاملے پہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کوئی ترمیم ہوگی؟ کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اتنی آسانی سے اپنا ہاتھ نہیں چھڑائے گی. فاروق ستار صاحب دیکھیے، یہ تو پیپلز پارٹی کی مرضی پہ وہ جو کرے. ٹھیک ہے، میں ان کے بھی ہاتھ سے تو کوئی بیان نہیں دے سکتا، نہیں تو انہی سے سوال کیا جائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ فاروق ستار صاحب. پروگرام میں مزید بھی بات کریں گے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک شارٹ کمرشل بریک کا. اسٹے ود اس. جی ناظرین، ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے. پاکستان تحریک انصاف نے واضح کہہ دیا ہے کہ ہم 26ویں آئینی ترمیم کو بھی غلط مانتے تھے اور 27ویں آئینی ترمیم کو بھی غلط مانتے ہیں، جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اجلاس جاری ہے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں عامر مغل صاحب، رہنما پی ٹی آئی، اور ان کے ہمراہ ہیں شاہدہ رحمانی صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. آپ دونوں کو پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں. سب سے پہلے رخ کر لیتے ہیں شاہدہ رحمانی صاحبہ کا. شاہدہ صاحبہ، کیا سمجھتی ہیں آپ؟ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس جاری ہے اور سب سے جو بڑا معاملہ ہے وہ ڈسکس کیا جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی یہ کہتی ہے کہ 18ویں ترمیم کا کریڈٹ صرف ہمیں جاتا ہے اور اب آئین میں ترمیم ہونے جا رہی ہے. کہ این ایف سی ایوارڈ کے معاملے میں مسلم لیگ نون سے آپ کی مشاورت ہوئی ہے؟ جی بہت شکریہ. بالکل ترمیم ہونے جا رہی ہے، اور جس کا ذکر ابھی آپ نے دیکھا کہ 4-5 دن پہلے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنے ایک ٹویٹ کے ذریعے ٹویٹر ایکس پر ایک پیغام دیا اور اس کو بحث کے لیے عوام کے لیے بحث کے لیے موقع دیا. جی. اور یہ بھی پتہ چلا کہ حکومت کیا چاہ رہی ہے، ورنہ اس سے پہلے تو بالکل ڈھکی چھپی بات تھی. کسی نے بھی نہیں بتایا تھا کہ جی امینڈمنٹ ہو رہی ہے، نہیں ہو رہی ہے، یہ کیا ہے. اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ ایک بہت بڑی بحث ہے، اسی کے اوپر پروگرامز بھی ہو رہے ہیں اور اس پہ بحث بھی ہو رہی. اور آج جس طرح آپ جانتی ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ جی. اب یہاں فرد واحد فیصلے نہیں کرتے، بلکہ سی ای سی اور پھر پارلیمنٹیرین کے ساتھ بیٹھ کے اجلاس ہوتے ہیں. سب سے بڑا فیصلہ سی ای سی کے اندر ہوتا ہے، اور جہاں آج یہ تمام مسودہ جو گورنمنٹ نے دیا ہے اس کو رکھا گیا ہوگا، اور اس کے بعد جو رپورٹس آئے گی وہ اس کے اوپر کیا کہتے ہیں جو فیصلہ کیا جائے گا وہ باہمی مشاورت کے ساتھ، اور جس کا اکثریت جو فیصلہ کرے گی وہی ہوگا. رہی بات 18th امینڈمنٹ، تو بالکل اس کا کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی ہی کو جاتا ہے. اور آپ نے دیکھا کہ وہ تاریخی امینڈمنٹ تھی جس میں 9 مہینے سے زائد عرصہ لگا، جس میں بحث بھی ہوئی سول سوسائٹی کو، پارلیمنٹیرین کو، تمام پولیٹیکل جماعتوں کو انوالو کیا گیا، اور اس کے اندر این ایف سی، صوبائی خود مختاری، تمام تر فیصلے ہوئے. صوبہ سرحد کو خیبر پختونخوا کا نام دیا گیا. یہ تمام چیزوں سے امینڈمنٹ میں ہوئی تھی. اور پاکستان پیپلز پارٹی، میں نہیں سمجھتی ہوں، یہ میں ایز اے پاکستان ورکر آف پاکستان پیپلز پارٹی میں ایک بات کر رہی ہوں کہ ہم جو ہیں 18th امینڈمنٹ میں جو کسی بھی قسم کی ہم اس سے پیچھے ہٹیں گے یا اس میں کوئی ترمیم ہوگی. تو یہ میرا اپنا خیال ہے، لیکن جو بھی ہے ابھی فیصلہ چند منٹوں میں آنے والا ہے انشاءاللہ تعالی، وہ ہم سب کے سامنے ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. عامر مغل صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. عامر صاحب، یہ بتائیے گا کہ آج بیرسٹر گور نے یہ کہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم بھی غلط تھی، 27ویں آئینی ترمیم بھی غلط تھی. ہم کسی ترمیم کو نہیں مانتے کیونکہ پارلیمنٹ میں 2/3 اکثریت ہی نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود یہ ترمیم ہونے جا رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف اس ترمیم کے بعد، کیونکہ ترمیم جو ہے وہ بآسانی پہلے سینٹ سے اور پھر ہم دیکھیں گے کہ قومی اسمبلی سے بھی منظور ہو گئی ہے، تو اس کے بعد آپ کی جماعت کیا کرنے جا رہی ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ خدیجہ راٹھور صاحبہ آپ کا. سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ قانون سازی یا آئین سازی وہی معتبر ہوتی ہے جو عوام کے لیے کی جائے، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کی جائے. تو موجودہ دور حکومت یا جو اس سے پچھلا تھا، ان دونوں میں نہ عوام کے لیے نہ عوام کی فلاح و بہبود کے لیے آئین سازی اور قانون سازی کی گئی، بلکہ یہ صرف ایک شخص کے ڈر اور خوف سے یہ ساری آئین سازی اور قانون سازی کی جاتی ہے، جس کا نام ہے عمران احمد خان نیازی. ایک بات تو یہ ہوگی. تو ان کا عوامی مفاد سے کوئی تعلق نہیں. ان آئین سازوں کا اور ان قانون سازوں کا جو یہ کر رہے ہیں، چاہے وہ 26ویں آئینی ترمیم ہو، چاہے وہ 27ویں ہو، چاہے وہ 127 آئینی ترمیم کر لیں، یہ صرف ایک شخص کے خوف اور ڈر کی بنیاد پہ کر رہے ہیں. دوسری بات
کہ یہ لیجیٹیمیٹ پارلیمنٹ ہی نہیں ہے, ان کے پاس کوئی لیجیٹیمیٹ مینڈیٹ ہی نہیں ہے. پورے پاکستان میں نون لیگ کو فارم 47 پہ تحریک انصاف کا مینڈیٹ لوٹ کے دیا گیا اور پیپلز پارٹی کو AK-47 پہ لوٹ کے دیا گیا, یعنی کہ کلاشنکوف کی نوک پہ. وہاں تھوڑا ان کو زیادہ ضرورت دی جاتی ہے, فارم 47 کے ساتھ AK-47 کی بھی ضرورت دی جاتی ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ محترمہ آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ نے جب الیکشن لڑا, ضمنی الیکشن, تو ہمارے امیدوار کو اغوا کر کے انہیں بلا مقابلہ الیکشن جتوایا گیا اور کوئی کسی کے کان پہ جوں تک نہ نہیں گی. وہ پریس کانفرنسز کرتے رہے, سارا کچھ کرتے رہے کہ بھائی مجھے اغوا کر لیا گیا, مجھے پیپر نہیں جمع کروانے دیے گئے, لیکن کسی نے ان کی بات نہیں سنی. تو سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ قانون سازی, آئین سازی عوامی مفاد میں کی نہیں جاتی. یہ 26ویں آئینی ترمیم کا صرف اور صرف ایک مقصد تھا, اور وہ تھا کہ عدلیہ کو فتح کرنا اور عدلیہ کو اپنا یرغمال بنانا. حالانکہ اس سے پہلے جب 26ویں ترمیم نہیں تھی تب بھی عدلیہ کی کون سی مانی جا رہی تھی؟ عدلیہ نے کہا الیکشن کرواؤ, انہوں نے نہیں کروائے. عدلیہ نے فیصلہ دیا کہ مخصوص نشستیں جو ہیں وہ تحریک انصاف کا حق ہے ان کو دی جائیں. سپریم کورٹ کے فیصلے کے باوجود تحریک انصاف کو سیٹیں نہیں دی گئی. سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل جو ہے وہ غیر قانونی ہے, اس کے باوجود اس کو ختم نہیں کیا گیا. تو مانی تو آئین اور قانون کی پہلے بھی اپوزیشن لیڈر کا بھی نوٹیفیکیشن جو ہے وہ جاری نہیں کیا گیا. جی دیکھیں, وہ اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن کہنے کا مقصد ہے آئین و قانون تو یہاں پہ ہے نہیں. تو ابھی بھی جو آئین سازی یا قانون سازی کی جا رہی ہے یہ عوام کے لیے نہیں کی جا رہی, یہ عمران خان کے ڈر سے, اس کے خوف سے کی جا رہی ہے. اور میری بہن نے کہا کہ ہمارے فیصلے اوبیسلی ہمیشہ CC کی میٹنگ میں ہوتے ہیں, تو میری بہن کو خدا کا خوف کرے. 26ویں آئینی ترمیم تو بلاول صاحب نے بھی نہیں پڑھی تھی, شہباز شریف صاحب نے بھی نہیں پڑھی تھی, وہ جنہوں نے تیار کی, بنوائی, انہوں نے پیش کی. خیر اس بات کا تو آج ذکر سہیل آفریدی صاحب نے بھی جی کیا ہے. سن لے. اچھا, وہ بھی نہیں کی گئی اور آپ کو اچانک دیا گیا کہ یہ لو جاؤ منظور کرو, اور آپ دونوں پارٹیوں کی ضرورت نہیں تھی منظور نہ کرتی. اور میں پھر ابھی اپنی بہن کو چیلنج کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں, آپ دکھا دیں ذرا 27ویں آئینی ترمیم کا مسودہ. آپ کہہ رہی ہیں کہ آج ہمارا CC کا اجلاس ہو رہا ہے جس میں مسودہ دیا گیا ہوگا. آپ میری بہن جو ہے وہ خواہش کا یا امید کا اظہار کر رہی ہیں. میری بہن کوئی بھی نہیں دیا گیا ہوگا, ان کو صرف یہ کہا گیا ہوگا CC کو کہ بھائی مالکوں کا فیصلہ آ گیا تو غلاموں کیا کرنا ہے. تو انہوں نے کہا ہوگا آگے سے بلاول صاحب جب آپ اور آپ کے والد صاحب غلام ہیں تو ہماری کیا ضرورت ہے, ہم بھی غلام ہیں. اتنی سی بات ہے, یہاں تو کسی کو مسودہ تک نہیں دکھایا جاتا. انہوں نے, میری بہن نے کہا کہ 18ویں آئینی ترمیم 9 ماہ ڈسکس ہوتی رہی, تو یہ 9 دن ہی ڈسکس کر لیں, 9 ماہ تو بہت بڑی بات ہے. یہ 9 دن ہی ڈسکس. جواد فیضی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ فیضی صاحب آپ کے وقت کا. یہ جاننا چاہیں گے ہم آپ سے کہ مسلم لیگ نون کے دور میں مطلب 2.5 سال ہو چکے ہیں اور اب یہ دوسری بڑی ترمیم جو ہے وہ لائی جا رہی ہے. پہلے 26ویں آئینی ترمیم تھی اور اب 27ویں آئینی ترمیم لائی جا رہی. کیا سمجھتے ہیں آپ کی ترمیم اس سچویشن میں اتنی ضروری تھی؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں پتا کہ یہ ضروری ہے یا نہیں ہے, یا کیا معاملات ہیں, یا کس طرح اعتراضات کیے جا سکتے ہیں, یا کس طرح معاملات کیے جا سکتے ہیں. میرے نزدیک تو ایک ہی میرے ذہن میں بات آتی ہے بطور سٹیزن آف دس کنٹری, اور میرا اس سے حلف ہے کہ میں بطور سٹیزن, ایک میرا حلف ہے کہ میں اس دھرتی ماں سے بڑا ہی پیار سے رہنا چاہتا ہوں, مجھے اس کے ساتھ رہنا چاہیے. لیکن اگلی بات جو آپ نے سوال کیا وہ یہ ہے کہ دیکھیے, آئین, پارلیمنٹ, قانون ساز ادارے, صوبائی اسمبلیاں ہوں, قومی اسمبلی ہو, سینیٹ آف پاکستان ہو, ان کا کام ہے کیا؟ ان کا کام کوئی گلی کے گٹر بنانا نہیں ہے, ان کا کام کوئی گلی کے گٹر کھلوانا نہیں ہے, ان کا کام ہے قانون سازی کرنا. لہذا اگر تو یہ ہم سمجھیں اور تمام جماعتیں سمجھیں کہ ہمیں کرنا یہ چاہیے کہ پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے, اس کے مستقبل کے لیے, اس کے فیوچر کے لیے, آنے والی نسل کے لیے, چھوٹے چھوٹے بچوں کے لیے, یہ ان کا اصل کام تو یہ ہے کہ وہ قانون سازی کرے اور آئندہ مستقبل کو دیکھ کے, اور مستقبل آئندہ ہی ہوتا ہے, میں معافی چاہتا ہوں, آئندہ کے لیے دیکھ کے اس کے بارے میں فیصلے کریں, طے کریں کہ ہم نے کرنا کیا ہے. اور اگر اس کے اندر کوئی
पुरानी कुछ सुकम रह गए हैं आइन के अंदर, क्योंकि आइन और कानून होता है मुल्क को, मिल्लत के लिए, अवाम के लिए। अच्छा, बिल्कुल आपने सही कहा। मैं आपकी कथा कलामी की माजरत चाहती हूँ, जैसे कि आपने कहा कि आइन होता ही अवाम को फुलफिल करने के लिए है, तो ये 27वीं आइनी तरमीम में अवाम के लिए क्या कुछ होने जा रहा है, अवाम को इससे क्या फ़ायदा होगा? देखिए, अभी तक चूंकि मुझे पता ही नहीं है, आपको पता ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं है, इसके अंदर हमारे बेहतर मुस्तकबिल की बातें बताई जा रही हैं, तो जब तक वो आता नहीं है तब तक मैं और आप क्यों बहस कर रहे हैं? हमें तो ये चाहिए कि उसको आने दें, देखना दिया जाना चाहिए, तमाम जमातें उसमें शामिल होंगी, और जो जो पार्लियामेंट में मौजूद है, अगर तो अपोजिशन मौजूद है, उसको पता है कि क्या होने जा रहा है, तो उसको पहले से बता देना चाहिए। अगर हुकूमती जमातों को पता है तो उनको पहले से बता देना चाहिए। ये मेरा आपका काम तो वॉच डॉग का है ना, मेरा आपका काम तो हमें देखने का है, लिहाजा हमें जब तक बताया ही नहीं जाएगा, मैं फ्रैंकली बता रहा हूँ, आपको खुलकर बात कर रहा हूँ कि मुझे आपको पता ही कोई नहीं है, और ना ही अपोजिशन जमातों को पता है, वो अन्नेवा कह रही है हम नहीं होने देंगे, ना हुकूमती जमातों को पता है, वो अन्नेवा कह रही है हम करवा के रखेंगे। लिहाजा इस तरह अमल को हमें छोड़ना पड़ेगा, हमें ये देखना पड़ेगा कि जो जो चीज है वो पहले लेके तो आए, पार्लियामेंट के सामने लेके आए, अवाम के सामने लेके आए, उसमें बहस होनी चाहिए, उसमें पार्लियामेंट में बहस होनी चाहिए, उसमें कौमी असम्बली में बहस होनी चाहिए, उसमें सेनेट में बहस होनी चाहिए। कहा कि ये मेरा या आपका काम नहीं, क्योंकि वंस हमारे सामने एक चीज़ नहीं है, तो मैं बिल्कुल आपकी बात से इत्तेफाक करती हूँ कि ड्राफ्ट हमारे सामने नहीं आया है, लेकिन क्योंकि बिलावल भुट्टो साहब ने एक्स पे पैगाम दे दिया था और चंद चीज़ें उन्होंने उसमें मेंशन कर दी थी, जिसके बाद हमने देखा कि मीडिया में इस हवाले से प्रोग्राम भी हो रहे थे। शाहिदा रहमानी साहिबा को रुक कर लेते हैं। शाहिदा साहिबा, आमिर मुगल साहब तो ये कहते हैं कि ये तरमीम जो की जा रही है वो बस एक शख्स के डर की वजह से की जा रही है, और यकीनन उनका कहना यह है कि बानी पीटीआई की वजह से जो है या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से जो है ये तरमीम की जा रही है। क्या कहेंगी इस पे आप? देखिए जी, इसमें किसी को भी इमरान खान साहब से तो बिल्कुल कोई खौफ नहीं है, क्योंकि मैं नहीं समझती कि उनसे कोई खौफ होना चाहिए। जो आमिर मुगल साहब ने कहा कि 26वीं तरमीम का किसी को नहीं पता था, या चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को नहीं पता था, तो मैं इनको बताती चलूं कि 2 महीने तकरीबन इस पे इजलास होते रहे, और इनकी पार्टी के साथ मीटिंगें होती रही हैं, और वो एग्री कर गए। जो जुडिशल जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बने थे वो इनकी मर्जी से बने थे। उस वक्त भी हम कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनाना चाह रहे थे, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मैनिफेस्टो में भी शामिल है, लेकिन इनकी बात मानी गई, ये एग्री हो गए। फिर ये गए, इनकी जो लीडरशिप है वो गई इमरान खान साहब के पास, और वो तो ना कुछ करते हैं, ना वो कहते हैं खेलूंगा ना खेलने दूंगा, तो ना उन्होंने कोई काम करना है। उन्होंने अपने 3.5 साल के दौर में क्या किया था, एक सिवाय एक्सटेंशन की अमेंडमेंट करने के अलावा और क्या किया था? इन्होंने कौन सी कानून साजी कर ली थी? कौन से मुल्क के अंदर जो है दूध के शहद के दरिया बहा दिए थे? कौन से अमल लिए थे? ये तो डिफॉल्ट की तरफ ले गए थे, ये तो पाकिस्तान को आइसोलेशन की तरफ ले गए थे। आप बात कर रहे हैं, चेयरमैन साहब वो थे जिन्होंने तमाम पॉलिटिकल पार्टी को इसमें आमादा किया, JUI को आमादा किया, और घंटों आपने भी देखा होगा कि मुस्तकिल जो है वो मीटिंग्स चल रही होती थी, और जब तमाम पार्टीज को एग्री किया तो उसके बाद जाके ये पता नहीं किस तरीके से इतना सफेद झूठ बोलते हैं, और बैठकर जो है सबको फार्म 47, और जहां ये कामयाब हो जाए तो वो 45 होगा, बाकी जहां दूसरे कामयाब हो जाएंगे वो 47 होगा। वही इलेक्शन KPK में होता है तो वो बड़ा फेयर होता है, अगर वो कहीं और हो जाए तो वो खराब। ये इस तरह नेगेटिव परसेप्शन बनाते हैं, इनके पास काम करने को कुछ नहीं है, झूठ बोलने के लिए बहुत उम्दा तरीके से बोल रहे थे। और जिस तरह अभी आपने खुद कहा कि अभी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, मैंने भी बताया कि सबने देखा कि उन्होंने एक बहस का आगाज किया, उनके पास जब चीज आई उन्होंने उसको आवाम के लिए जो है एक बहस का आगाज कर दिया। आज हम आपके यहाँ की तरह नहीं कि इमरान खान कहेगा तो वो कुछ होगा। हमारे यहाँ जमहूरियत है, जमहूरी रवायात है, हमने 73 का कॉन्स्टिट्यूशन भी दिया, हमने 18th अमेंडमेंट भी दी, और जितनी भी अमेंडमेंट हुई है वो उसमें हमारी रजामंदी होती है, क्योंकि पार्लियामेंट का काम यही है कि वो कानून साजी करे, जहां जहां वक्त की जरूरत होती है उसमें अमेंडमेंट की जाती है।
اور جیسے میں نے عرض کیا کہ میں ایز اے ورکر میں ایک اپنی رائے دے سکتی ہوں کہ جی ہم 18th امینڈمنٹ میں نہیں، میں سمجھتی کہ پارٹی کی جو ہماری سی ای سی ہے وہ جس طریقے سے ایکس میں جس طرح سوشل میڈیا میں اچھا، بحث خود چھڑی ہے مختار پاکستان بلدیاتی پیپلز پارٹی نظام کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے جو ہے وہ حامی بڑھ لی ہے، فاروق ستار صاحب سے بھی ان کی ملاقات ہوئی تھی، تو یہ تو آپ کے علم میں ہوگا شاہدہ رحمانی صاحبہ۔ جی بالکل، آج ان کی کوئی اس طرح کی ملاقات ہوئی ہے جس میں انہوں نے بات کی، اور یہ ایم کیو ایم کا دیرینہ مطالبہ رہا کہ خود مختار بلدیاتی نظام ہونا چاہیے، اور ہونا چاہیے بلدیاتی اداروں کو بھی خود پاورفل ہونا چاہیے تاکہ گراس روٹ پر بہتر انداز سے کام ہو سکے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ عامر مغل صاحب، آپ نے شاہدہ صاحبہ کی بات بھی سنی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ وقت کا تقاضا ہے اور اس طریقے سے آئین میں جو ہے ترمیم وہ لازمی ہے۔ البتہ اس وقت حکومت جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی ہے، لیکن ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی تگ و دوڑ ہو رہی ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم میں بھی ہم نے دیکھا کہ بلاول بھٹو صاحب مولانا صاحب کے گھر گئے، آصفہ بھٹو صاحبہ بھی مولانا صاحب کے گھر گئے، اور اب یہ بھی اطلاعات ہیں کہ مزید جو ہے وہ اور ملاقاتیں ہوں گی۔ کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں خدیجہ، بات یہ ہے، میری محترم بہن نے بات کی کہ میں سفید جھوٹ بول رہا ہوں کہ اس وقت 2 ماہ جو ہے وہ جو 26 آئینی ترمیم کا مسودہ ہے اس کو لے کے گھومتے رہے بلاول بھٹو زرداری، اور اس پہ بات چیت کرتے رہے، اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عین وقت پہ دیا گیا۔ تو میری بہن، میں معذرت کے ساتھ آپ سے بالکل اختلاف کروں گا، آپ بالکل سفید اور سیدھا جھوٹ بول رہی ہیں۔ بلاول گھومتے ضرور رہے لیکن بلاول کے پاس کوئی مسودہ نہیں تھا، اور آپ دکھا دیں غالباً 21 اکتوبر 2024 کو وہ آئینی ترمیم منظور ہوئی تھی، اور شاید 20 اکتوبر کو مسودہ ملا تھا سب کو بلاول سمیت۔ اس سے پہلے کوئی آپ مسودے کی کاپی دکھا دیں، الیکٹرانک میڈیا پہ شیئر ہوئی ہو، پرنٹ میڈیا پہ شیئر ہوئی ہو، کسی سوشل میڈیا پہ شیئر ہوئی ہو۔ آپ نے خود کہا کہ 18ویں ترمیم جو ہے وہ 9 ماہ پہلے آ گئی تھی اور اس کو ٹیبل کر دیا گیا تھا، وہ ڈسکشن ہوتی تھی اس پہ۔ تو یہ جو ترمیم تھی 26ویں، یہ نہ اس وقت ٹیبل ہوئی، نہ 27ویں ترمیم آج تک ٹیبل ہوئی ہے کہیں پہ۔ آپ دکھا دیں اس کا مسودہ، شیئر کر دیں، ابھی دکھائیں قوم کو۔ کل سینٹ میں ٹیبل ہو رہی ہے، کل سینٹ میں ٹیبل ہو جائے گی، آپ دیکھ لیجئے گا۔ 26ویں ترمیم بھی جب پیش ہوئی ہے تو جب نیگوشیشن ہو رہی ہے، کنورسیشن ہو رہی ہے، کنسنسس بلڈ ہو رہا ہے، تو بغیر کسی ڈاکومنٹس کے بلڈ نہیں ہوتا۔ اگر سن لیں اگر کل ٹیبل ہوگی تو اگلے 4 دن میں منظور بھی ہو جائے گی۔ مٹائی کے ساتھ جو ہے جھوٹ اور اس پر جم جانا، یہی آپ کے اندر بڑی کوالٹی کی بات ہے۔ جب 18ویں کے 9 ماہ تک ہوتی نہیں تو اس کی کیا مجبوری ہے کہ 9 دن بھی اس پہ ڈسکشن نہ ہو؟ مسئلہ یہ ہے کہ آپ ایک بہت بڑی ترمیم تھی، اس میں کئی ترامیم تھی جس کے اوپر بالکل حیثیت نہیں ہے کہ آپ اس کو پڑھ سکیں یا اس پہ اپنی رائے دے سکیں، کیونکہ اس کے بدلے میں شاہدہ صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں عامر مغل صاحب کہ کل یہ ٹیبل ہو جائے گی سینٹ میں یہ ترمیم۔ کالیں آتی ہیں کورم پورا کرنے کے لیے، ہم کالیں کرواتے ہیں کورم پورا کرنے کے لیے، شکر کریں کہ وہ پارلیمنٹ نہیں ہے۔ خدیجہ سنیں، ان کا آزاد کشمیر کی حکومت ان کو اس ترمیم کے بدلے میں دی جا رہی ہے، وہ رکی ہوئی ہے۔ یہ تو کہتے ہیں کل سے آج ہو تاکہ وہاں سے ان کا کوئی اکاؤنٹ چلنا شروع ہو، جو کافی عرصے سے شاید ان کا بند تھا۔ تو عدم اعتماد کی تحریر اس لیے نہیں لائی جا رہی، اکاؤنٹ کھلا ہوا ہے، وہاں سے ان کو انکم ہو رہی ہے، تو ان کا جو آزاد کشمیر کا نیا اکاؤنٹ بھی کھولنا چاہ رہے ہیں۔ کچھ نہیں ملا تو آزاد کشمیر میں کیا ہے؟ منظور ہوگی ان کی حکومت آ جائے گی، کب سے باتیں ہو رہی ہیں وہاں پہ عدم بس ان کا کام ہی ہے اس طرح کے نیگیٹو پرسپشن لینا، قوم کے اندر مایوسی پھیلانا، قوم کو بددل کرنا، ان کا یہی کام ہے۔ جس طریقے سے انہوں نے پاک بھارت جنگ کے دوران قوم کو مایوسی پھیلائی، جس طرح انہوں نے سوچا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہو جائے گا، انہوں نے پاکستان کو معاشی طور پر ڈیفالٹ کرنے کے لیے مایوسی پھیلائی۔ یہ پاکستان کو بدترین دور میں لے جانے کے لیے مایوسی پھیلاتے ہیں۔ جب کوئی لیجسلیشن ہوتی ہے، جب اس طرح کی مایوسی پھیلاتے ہیں تو ان کے پاس کام ہی یہی ہے کہ قوم کو مایوسی کے دندن میں دھکیلیں۔ ٹھیک ہے عامر مغل صاحب، آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ دوسروں کو کچھ کرنے دیں گے۔ میری باری پہ بات کریں گی، یہ کیسے ممکن ہے کہ اپنی باری پہ بھی بات کریں، میری باری پہ بھی بات کریں؟ ٹھیک ہے شاہدہ صاحبہ، میں آپ کی طرف آتی ہوں۔ عامر مغل صاحب کیا سٹیٹمنٹ ہے آپ کا، کیا کہہ رہے ہیں؟ میں دیکھیں انہیں سمجھائیں، میری بہن ہے یہ ممکن نہیں ہے نا کہ یہ اپنی باری میں بھی بات کریں، میری باری میں بھی بات کریں۔ نہیں، آپ نے کہا کہ وہ مسودہ جو ہے وہ بلاول صاحب کے پاس نہیں آیا، تو شاہدہ صاحبہ نے اس پہ کہا کہ وہ سینٹ میں کل ٹیبل ہو جائے گا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ آج کی ڈیٹ تک تو نہیں ہے نا، کس چیز پہ ڈسکشن ہو رہی ہے؟ مجھے یہ سمجھا دیں آج کی ڈیٹ تک ہے تو
जब अब कल जब मुसवदा पेपर मालूम होगा था कोई तो उन्होंने एक्ट के कोई ऊपर ला उसको के देगा तहरीर तो किया फिर ना, इनके पास तो आएगा तहरीर ना। अगर छोड़िए तो अगर इनके मुसवदा पास मालूम है तो होने ये के तो बाद कल की है ना। जब कल टेबल होगा तो इन्हें कल मिलेगा वो। आपको आज क्यों दे दें? जब आपने कुछ करना ही नहीं है तो आपको क्यों दे दें? आपने तो मायूसी फैलानी है। अच्छा, ये सवाल कर लेते हैं आमिर मुगल साहब, ये बताइए कि अगर आपके साथ ड्राफ्ट शेयर किया जाएगा तो फिर क्या आप तमाम जमातों के साथ बैठेंगे इस ड्राफ्ट के लिए? देखिए खदीजा, सबसे पहले तो मेरी बहन को ये समझा दें कि अगर ये मुझे बात नहीं करने देंगी तो ये मत सोचें कि मेरी ये भी बात चले आपका करेंगी। पॉइंट ले लेते हैं। जी आमिर साहब, तो मुझे बात ना करने दें तो फिर ये बात कर लें, फिर कर लें ये बात, मैं देखता हूँ कैसे करेंगी। ठीक है ऐसे नहीं हो सकता। सर आप अपनी बारी पे बोले ना। अच्छा, ठीक है। मैं ये कह रहा हूँ कि सबसे पहले तो आप ये पॉइंट नोट करें कि इन्होंने कहा जी कि हम हुकूमत तब्दील कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर की, नया वज़ीर आज़म लेके आ रहे हैं। इन्होंने अपना नया वज़ीर आज़म अनाउंस भी कर दिया, चौधरी यासीन, इन्होंने ये भी अनाउंस कर दिया कि हम अदम एतमाद ला रहे हैं। तो फिर रुक क्यों गई? आप समझे इसको खदीजा? वो इसलिए रुकी कि जिन मालिकों से ये ले रहे हैं आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, उन्होंने कहा कि जब शाबाश बेटा पहले जाके तरमीम पास करो, उसके बाद तुम्हें मिलेगी हुकूमत। मजदूरी करोगे, मेहनत करोगे, तब तुम्हें उसका मुआवजा मिलेगा ना। तुम मुआवजे से पहले ही मजदूरी और मेहनत से पहले ही मुआवजा मांग रहे हो। अब जैसे ही ये पूरी करेंगे, मेहनत अपनी करेंगे, 26वीं तरमीम के बाद 27वीं गैर आईनी तरमीम मंजूर करेंगे, जिसमें अदलिया को मजीद तबाह बर्बाद किया जा रहा है, जिसमें इंसानी हकूक के बारे में मजीद कलगलें लगाई जा रही हैं, जिसमें 243 जिसमें हमारे संसद के चीफ्स का तकर्रर होता है, उसमें उनकी मंशा के मुताबिक ये तरमीम जब करेंगे, जब सूबों का हिस्सा काट के वफाक को देंगे, जिसपे ये इतने उछलते हैं और घुंघरू तोड़ किस्म का नाच करती है पीपल्स पार्टी की क़यादत कि हमने सूबों को बहुत ज्यादा इख्तियारात दे दिए थे, जब उन पे कदगन लग जाएगी तो उसके एवज इनको आजाद कश्मीर की हुकूमत मिलेगी। नहीं, उस पे तो तरमीम नहीं होने जा रही जी शाहिदा साहिबा, उस पे तो तरमीम नहीं होने जा रही। आप एक सवाल का पूरा जवाब सुन लें। दूसरी बात यह है कि इनके सामने आप कोई भी बात कर लें, ये मैं ना मानू वाली बात है। इन्होंने तो कुछ मानना है नहीं, लिहाजा इनको सारी चीजें सामने भी रख दें तो कहेंगे हमें नहीं मिला। ये इस तरीके से आप कश्मीर का इशू लेके आ गए। कश्मीर में जब गवर्नमेंट बननी होगी बन जाएगी, इनको क्या फिक्र है? ये अपनी फिक्र करें कि इन्होंने कश्मीर में हुकूमत बनाई थी तो कश्मीर में इनके लोग क्यों इनको साथ छोड़ गए। इनके ये जिस इमरान खान की बात कर रहे हैं, अब उनके साथ लोग नहीं खड़े हैं, और यही वजह है कि इनके अपने आपस में इतने इख्तिलाफात हैं। तो ये आप अपने इख्तिलाफात को संभालें, दूसरों के बारे में बात कम करें। और जहां तक रही बात के 18th अमेंडमेंट की, जैसे मैंने पहले भी अर्ज किया कि 18th अमेंडमेंट के अंदर, और मैं ही नहीं, कल मिनिस्टर ने और फ्लोर ऑफ द हाउस ये स्पीच में कहा कि हम 18th अमेंडमेंट को कुछ छेड़ने नहीं जा रहे। लेकिन ये इस तरह की बातें करके कौम को गुमराह करना, कौम को मायूसी की तरफ लेके जाना, ये इनका वतीरा शाहिदा साहिबा, हमेशा से अगर रहा है। एनएफसी अवार्ड्स पे हुकूमत मान जाती है कि ठीक है इसमें तरमीम नहीं हो रही, फिर जजेस की ट्रांसफर पोस्टिंग के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क्या राय होगी? क्या किसी जज को उठा के किसी और सूबे में डाल दिया जाएगा, फिर वो दूसरा जज किसी और सूबे में चला जाएगा? देखिए, यहाँ पे हमारे पास अदलिया का निजाम जिस तरीके से रहा है, आपके दौर में मैं आती हूँ आपकी तरफ आमिर मुगल साहब जी। इनकी हमेशा ये ख्वाहिश रही कि इनके हक में अगर फैसले आ जाए तो अदलिया बहुत अच्छी, अगर खिलाफ आ जाए तो वही अदलिया खराब हो जाती है और फिर ये रोना शुरू हो जाते हैं। असल चीज है कि जस्टिस को फास्ट करना है, जस्टिस को हर इंसान तक हर आम शहरी तक जो है इंसाफ को पहुंचाना। और यही वजह है कि हमने हमेशा कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स की बात की थी, ये हमारे मैनिफेस्टो में भी शामिल है, और इंशाअल्लाह ताला जो हम पहले कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनी थी उसको कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स में तब्दील करने के लिए जा रहे हैं। और इसी तरह जहां तक जजेस का हुआ, तो जजेस की जो मोनोपोली थी, जो उन्होंने अपनी मर्जी से पूरे खानदान का एक जमा किया हुआ था, वो भी सही नहीं था और इसीलिए इंसाफ नहीं मिल रहा था। उस सिस्टम को भी बेहतर करने की कोशिश की जा रही। जहां जहां इंसाफ के हवाले से ताखीर है, जहां सारे बर्डन्स हैं, उस सिस्टम को बेहतर करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत तमाम, ये तो मीसाक की जमहूरियत में भी है कि हम जो फौरी इंसाफ है उसको जो है बेहतर करेंगे, तो उसको बेहतर करने के लिए ये सारी तरमीम की जा रही है। आमिर मुगल साहब, जजेस की पोस्टिंग के हवाले से हम आपसे सवाल कर रहे थे, फिर आप भी उस गुफ्तगू में आ गए जी। कहिए, क्या कहना चाह रहे थे? देखिए, जजेस को जो है ना, ये इस तरह डील करना चाह रहे हैं जिस तरह डिप्टी कमिश्नर को या आईजी को या एसएसपी को डील करते हैं। आजाद अदलिया का तस्वर कैसे हो सकता है जब आप अदलिया मातहत कर दें गवर्नमेंट के?
اس وقت تو آپ کی عدلیہ گورنمنٹ کے ماتحت ہو گیا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد. آپ کے جوڈیشل کمیشن میں گورنمنٹ کی اکثریت ہے. اب آپ کے ججز کو اپوائنٹ گورنمنٹ کرتی ہے. اسی طرح جب یہ کسی بھی ڈسٹرکٹ میں جب کوئی ڈپٹی کمشنر یا جب کوئی ایس ایس پی یا آئی جی کی بات نہ مانے گورنمنٹ کی تو اس کو ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے. اس کو لاہور والے کو سرگودا بھیج دیا جاتا ہے, سرگودا والے کو راولپنڈی بھیج دیا جاتا ہے. تو یہ سہولت ان کو چونکہ عدلیہ میں میسر نہیں تھی اور یہ چاہتے تھے کہ عدلیہ ہمارے ماتحت آ جائے, ہمارے انڈر کنٹرول میں آ جائے. عامر مغل صاحب پھر تو سوال یہ بھی آتا ہے کہ پھر ججز کو بھی باہر نکلنا چاہیے, اس حوالے سے پروٹیسٹ کرنا چاہیے. دیکھیں ججز پروٹیسٹ کریں یا نہ کریں یہ تو ججز کا اپنا رائٹ ہے نا, لیکن ججز جو کھڑے ہوئے ہیں, جو ان کے آگے ہار نہیں مان رہے, جو اس فسطائی نظام کو سجدہ نہیں کر رہے, جو ان کی مرضی کے فیصلے نہیں دے رہے, یہ بیسیکلی تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کے لیے ترمیم لائی جا رہی ہے. حالانکہ انہوں نے اکوپائی کر لیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کو بھی. انہوں نے سب سے پہلے چیف جسٹس پہلے بھی ان کی مرضی تھا, اس کے بعد دوسرا بھی اپنی مرضی کا لے آئے. 14 نمبر سے اس کو لا کے سینئرٹی میں اس کو پہلے نمبر پہ چیف جسٹس لگا دیا. اس کے بعد انہوں نے 3-4 اور اپنی مرضی کے ججز لے آئے. اس کے باوجود ان کو اطمینان نہیں ہو رہا. تو یہ اب اسلام آباد کے جو ہائی کورٹ کے 5 ججز ہیں, یہ ان کے لیے یہ ترمیم لائی جا رہی ہے. اس سے پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہائی کورٹ کے جج کے ٹرانسفر کے لیے جس جج کا ٹرانسفر کر رہے ہیں اس کی کنسنٹ چاہیے ہوتی تھی, اس کی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی کنسنٹ چاہیے ہوتی تھی, اور جس ہائی کورٹ میں اس کو لے کے جا رہے ہیں اس کی چیف جسٹس کی کنسنٹ اور چیف جسٹس آف پاکستان کی کنسنٹ چاہیے ہوتی تھی. تو اب یہ اس کو تبدیل کر رہے ہیں. اب کسی بھی جج کو اس کی مرضی کے بغیر ٹرانسفر پوسٹ کیا جا سکے گا. اب جو جج اس کی مرضی کے فیصلے نہیں دے گا, جو جج ان کے آگے سجدہ نہیں کرے گا. منصور علی شاہ صاحب پہ بھی بہت پھر باتیں ہوئی ہیں پاکستان تحریک انصاف کو لے کے. عامر مغل صاحب اس پہ بھی پھر کچھ کہہ دیں. منصور علی شاہ کہ منصور علی شاہ آپ کے خاصم خاص تھے. نہیں, وہ ہمارے خاصم خاص کیسے ہوئے؟ انہوں نے تو تحریک انصاف کے حق میں اگر کوئی فیصلہ دیا تو آپ مجھے بتا دیں. منصور علی شاہ تو وہ تھے جنہوں نے ہمارا 90 دن کے اندر جو الیکشن کروانے کا ہماری جو درخواست تھی, جو عمر عطا بندیال نے جس پہ فیصلہ دیا تھا کہ 90 دن کے اندر آئین و قانون کے مطابق کروائیں, تو منصور علی شاہ نے اس کی مخالفت کی تھی. اور دوسری بات یہ ہے کہ منصور علی شاہ کو تحریک انصاف نے کہا تھا وہ چیف جسٹس بن جائے. اس سے پہلے جو قانون تھا اس کے مطابق سینئر موسٹ جو ہے وہی بنتا تھا نا چیف جسٹس آف پاکستان. قاضی بائی صاحب کیسے بنے, عمر عطا بندیال کیسے بنے, جسٹس گلزار کیسے بنے, یہ سارے اسی قانون کے تحت بنے تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ منصور علی شاہ یا جسٹس منیب اختر جو ہے وہ ان کو ڈلیور نہیں کر سکیں گے اور ان کے ساتھ جو ملک میں ظلم و ستم کا نظام رائج ہے اس میں ان کا ساتھ نہیں دیں گے, لا قانونیت میں اور آئین کو جو پامال کیا جا رہا ہے, تو انہوں نے بندوق کی نوک پہ 26ویں غیر آئینی ترمیم لائے اور انہوں نے یہ سینئر موسٹ جج کا جو چیف جسٹس بننے کا جو قانون ہے وہی ختم کر دیا. انہوں نے کہا کہ 3 ججز میں ایک بنے گا, اور وہ بھی اس لیے کہ جو تیسرے جج تھے یہ آفریدی صاحب وہ ان کو سوٹ کرتے تھے. اگر وہ سوٹ نہ کرتے ہوتے تو یہ قانون 26ویں ترمیم میں ہوتا کہ ٹاپ 4 میں سے بنے گا. چوتھے نمبر والے ان کے انتہائی بینچ کا سربراہ بنایا گیا. تو یہ سارا کچھ خدیجہ راٹھور یہ سب کچھ جو ہے نا یہ صرف یس سر والی بات ہے. یہ غلام ہے, آقا جو ان کو حکم دیتے ہیں یہ یس سر کرتے ہیں. باقی آئین, قانون, اخلاقیات, جمہوریت یہ سب پاکستان میں سب کسی بھی جگہ نہیں. اچھا شاہدہ صاحبہ, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت حکومت کے ساتھ تو ہے لیکن وفاقی کابینہ میں نہیں ہے. 26ویں آئینی ترمیم میں بھی بلاول بھٹو صاحب بہت متحرک تھے اور 27ویں آئینی ترمیم میں بھی بلاول بھٹو صاحب بہت متحرک ہے. آخر پاکستان پیپلز پارٹی کو تو ایز سچ کچھ نہیں مل رہا ہے. اگر 27ویں ترمیم آتی بھی ہے تو اس میں جو موجودہ حکومت کا فائدہ ہوگا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تو نہیں ہوگا. دیکھیں, جب ترمیم ہوتی ہے تو کسی حکومت کے فائدے کے لیے نہیں ہوتی, وہ ملک اور قوم کے لیے ہوتی ہے. اور آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے جو 18th امینڈمنٹ ہوئی یا 26ویں ہوئی, 26ویں ترمیم بھی اور کانسٹیٹیوشنل جو آپ کے سامنے بینچز بنے اور اب کانسٹیٹیوشنل کورٹس بننے جا رہے ہیں. دنیا کے اکثر ممالک کے اندر گورنمنٹ جو ہے وہی طے کرتی ہے ججز کے سلیکشن کا. تو یہ کوئی پہلی دفعہ پاکستان میں نہیں ہو رہا, یہ دنیا میں ہر تقریباً ممالک کے اندر یہ نظام ہے اور اسی طرح ہوتا ہے. تو چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی, چونکہ پیپلز پارٹی نے اس ملک کو کانسٹیٹیوشن دیا جمہوریت کے لیے, جو پاکستان پیپلز پارٹی کے
स्ट्रगल है, सबसे पुरानी 50-55 साल से जायद की एक हिस्ट्री है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। जी। और पीपल्स पार्टी ने हमेशा इस मुल्क में जमहूरियत के लिए जो जद्दोजहद की, जो आइन को बचाने के लिए की, चाहे वो 2013 के इलेक्शन हो, 18 के हो या 24 के हो, जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन हमने कभी भी जमहूरियत को डिरेल नहीं होने दिया। आपने देखा कि 14 का धरना हुआ, जमहूरियत के खिलाफ साजिश हुई, उसको हमने नाकाम बनाया। 18 में आरटीएस सिस्टम को बैठा के जो भी हुकूमत बनी, हमने कहा नहीं, तमाम अब उस वक्त की जमातें जो हैं असम्बली में आने को तैयार नहीं थी। उस वक्त भी चेयरमैन साहब बड़े मुतहरिक हुए, तमाम जमातों को राजी किया, एक सिस्टम को डिटेल नहीं होने दिया। जब पीडीएम बनी और उस वक्त नवाज शरीफ और फजल रहमान साहब ने ये कहा कि हम इसमें से हम इस्तीफे देंगे, जब भी पीपल्स पार्टी एग्री नहीं हुई और हमने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का एक जमहूरी तरीका अपनाया और उसके तहत उस वक्त की हुकूमत को बिल्कुल घर भेजा। तरीका और आप अब लोगों ने भी अपनाया, बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट। लेकिन शाहिदा साहिबा, आज़ाद कश्मीर के हवाले से भी बात कर लेते हैं। ज़राए से ऐसी इतलात मौसूल हो रही हैं कि जब 27वीं आईनी तरमीम हो जाएगी मुकम्मल तौर पे, फिर उसके बाद हम देखेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाने जा रही है। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस अब तक आज़ाद कश्मीर में नहीं आया है। देखिए, अभी हमारी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से तैयारी भी चल रही थी, फोकस भी हमारा कश्मीर था, तो अचानक जो है ये 27th अमेंडमेंट का गवर्नमेंट लेकर आई है। अब गवर्नमेंट जब लेकर आई, उसको चेयरमैन साहब ने बहस के लिए भी आगाज़ किया और उसके बाद जो है पार्टीज की मीटिंग शुरू हुई, क्योंकि जब तक मुशावरत नहीं होगी, कंसेंसस बिल्ड नहीं होगा, तमाम पॉलिटिकल जमातों को एतमाद में नहीं लिया जाएगा और तमाम पॉलिटिकल जमातें अपने मेंबरान्स को भी एतमाद में लिए बगैर तो वो आगे नहीं बढ़ सकती। और यही वो वक्त है कि ये बड़ा सेंसिटिव टाइम होता है कि जिसमें बड़े फैसले करने होते हैं मुल्क के मुस्तकबिल के लिए। और यही वजह है कि आज देखें कि इस वक्त भी सीसी का इजलास जारी है, जहाँ पे ये फैसला होगा कि हमने कौन सी अमेंडमेंट में गवर्नमेंट का साथ देना है, कहाँ पे हम कंसेंसस बिल्ड करके अपनी कोई राय को मनवा सकते हैं, अपनी कोई बात उसमें कह सकते हैं। जैसे आपको याद होगा कि उस वक्त भी कॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो कोर्ट्स की पीपल्स पार्टी ने बात की थी, चूंकि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर में शामिल है। लेकिन जब जेयूआई से और पीटीआई के साथ बातचीत हुई तो उसमें वो एग्री नहीं हुए और आखिर फिर हमने उस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाए और कुछ जो है जेयूआई के मुतालबात को माना गया। कुछ इस तरीके से तमाम पार्टीज की कंसेंसस के साथ कोई अमेंडमेंट की जाती है। ठीक है, आमिर मुगल साहब, आपसे ये भी जानेंगे कि आज भी सुहेल आफरीदी साहब अडियाला जेल के बाहर गए, लेकिन हस्बे रिवायत मुलाकात नहीं होने दी गई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पटिशन तो दाहिर कर दी गई है कोर्ट में हुक्म अदूली की, लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है? वज़ीर आला हैं, वो हर बार आते हैं, उन्हें मना कर दिया जाता है और वो नाके से ही वापस चले जाते हैं। लास्ट पॉइंट खदीजा, इस तरह है कि अफसोस की बात है, एक सूबे के मुंतखब वज़ीर आला को अपने लीडर से नहीं मिलने दिया जा रहा और कोर्ट्स के हुक्म को बार बार पाँव के नीचे रोका जा रहा है। सिर्फ ये नहीं कि पिछले हफ्ते सुहेल आफरीदी के लिए लार्जर बेंच ने हुक्म दिया था, इस हफ्ते यानी कि परसों मंडे वाले दिन हाई कोर्ट ने दोबारा हुक्म दिया कि सलमान अकरम राजा जो जाके वो मिले इमरान खान से और हदायत लें। जो एक केस है उनके ट्विटर एक्स के मुतालिक, वो जाके उनकी हदायत लेके फिर आके कोर्ट को बताएं कि इमरान खान का क्या मौक़िफ़ है। तो हाई कोर्ट के उस हुक्म को भी पामाल किया गया। तो पाकिस्तान में आईन तो है ही नहीं, पर उसकी जिम्मेदार ये दोनों पार्टियां हैं जो इस वक्त रूल कर रही हैं। और आपने कहा कि ये हुकूमत में नहीं है, तो उसके बावजूद भी ये कानून साजी में, आइन साजी में क्यों हमायत कर रहे हैं? हुकूमत की इनको क्या मिलता है? तो खदीजा ये ध्यान में रखें कि इनको 2 सूबे मिले हुए हैं और उसके साथ अब इनको जुंगे के तौर पे आज़ाद कश्मीर भी दिया जा रहा है। तो फ्री में कोई काम नहीं करते मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब और बिलावल जरदारी, ये कुछ ना कुछ लेके कोई काम करते हैं। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। आमिर मुगल साहब हमारे साथ मौजूद थे और इनके हमरा थी शाहिदा रहमानी साहिबा। नाज़रीन, जब 27वीं आईनी तरमीम मुकम्मल हो जाएगी तो उसके बाद हम देखेंगे कि आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी नई हुकूमत बनाने जा रही है। लेकिन सवाल ये है कि ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कुछ अरसे या कुछ हफ्ते पहले क्यों नहीं हो गया? 27वीं आईनी तरमीम के बाद आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी नई हुकूमत बनाएगी। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है। अपनी मेज़बान खतीजा राठौर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।